اللہ کے حضور یہ ہوتا ہے فیصلہ، وتعز من تشاء وتذل من تشاء، وتعز من تشاء وتذل من تشاء. بندہ تیرا تو ہے مالک میرا یا الہی، تیرے دل پہ کرا ہوں سوالی، تیرے دل پہ کرا ہوں سوالی. میں بندہ تیرا تو ہے مالک میرا یا الہی، تجھ سا کوئی کہاں یا الہی، تیرے دل پہ کرا سوالی، تیرے دل پہ کرا سوالی. میں ہوں بندہ تیرا تو ہے مالک میرا یا الہی، سننے والا تم ہے میرا اللہ، تو ہے سب